वेलकम बैक। बल्दियाती खबरों का करेंगे बाकायदा आगाज़ और आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं कि कराची समेत मुल्क भर में कंटोनमेंट बोर्ड्स के बल्दियाती इंतखाबात का दंगल सजने को तैयार है, जबकि कराची समेत मुल्क भर में कंटोनमेंट बोर्ड्स के इंतखाबात की तैयारियां भी मुकम्मल कर ली गई हैं। मैदान आज सजेगा। 6 कंटोनमेंट बोर्ड के 42 वार्ड में पोलिंग आज होगी। 343 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल, मुख्तलिफ सियासी जमातों के 238 उम्मीदवार, 105 उम्मीदवार आज़ाद हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। कराची समेत मुल्क भर में कंटोनमेंट बोर्ड्स के इंतखाबात की तैयारियां मुकम्मल। कंटोनमेंट इंतखाबात का दंगल सजने को तैयार है, जबकि कंटोनमेंट बोर्ड का मैदान आज सजेगा। 6 कंटोनमेंट बोर्ड्स के 42 वार्ड्स में पोलिंग आज होगी। 343 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं, जबकि मुख्तलिफ सियासी जमातों के 238 उम्मीदवार जबकि 105 उम्मीदवार आज़ाद हैसियत से इस इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। कराची समेत मुल्क भर में कंटोनमेंट बोर्ड्स का दंगल सजने को तैयार है। आपको बताएं कि कराची समेत मुल्क भर में कंटोनमेंट बोर्ड्स के इंतखाबात की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। कंटोनमेंट बोर्ड्स के बल्दियाती इंतखाबात का मैदान आज सजने वाला है, जबकि 6 कंटोनमेंट बोर्ड्स के 42 वार्ड्स में पोलिंग आज होगी। 343 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल होंगे, जबकि मुख्तलिफ सियासी जमातों के 238 उम्मीदवार जबकि 105 उम्मीदवार आज़ाद हैसियत से इस इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। आपको बता रहे हैं कि कराची समेत मुल्क भर में कंटोनमेंट इंतखाबात का दंगल सजने को तैयार। कराची समेत मुल्क भर में कंटोनमेंट बोर्ड्स के बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं, जबकि कंटोनमेंट बोर्ड के बल्दियाती इंतखाबात का मैदान आज सजेगा। 6 कंटोनमेंट बोर्ड्स के 42 वार्ड में पोलिंग आज होगी। 343 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल होंगे, जबकि मुख्तलिफ सियासी जमातों के 238 उम्मीदवार, 105 उम्मीदवार आज़ाद हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। कंटोनमेंट इंतखाबात का दंगल सजने को है तैयार। कराची समेत मुल्क भर में कंटोनमेंट बोर्ड्स के इंतखाबात की तैयारियां मुकम्मल। मैदान आज सजेगा। 6 कंटोनमेंट बोर्ड के 42 वार्ड्स में आज पोलिंग होगी। 343 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शुजात कुरैशी। जी शुजात कुरैशी, बताइएगा मजीद क्या तफसीलात हैं? आज कंटोनमेंट बोर्ड का मैदान सज रहा है। देखिए, कराची में आज कंटोनमेंट के इलाकों में बल्दियाती इंतखाबात होने जा रहे हैं। सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक बिला तातुल यहाँ पर वोटिंग का अमल जारी रहेगा। और इसके साथ आपको बताऊं कि ये जो कंटोनमेंट बोर्ड के इंतखाबात हैं, कराची में 6 कंटोनमेंट बोर्ड हैं, जिसमें 42 उम्मीदवार जो है हिस्सा ले रहे हैं, जिसमें 342 वार्ड पे इंतखाबात होंगे, जिसमें 343 उम्मीदवार जो है हिस्सा ले रहे हैं। जबकि इसके साथ साथ आपको ये बताता चलूं कि कल का जो दिन है, यानी कि इतवार का पोलिंग डे, इसको लोड शेडिंग से मुस्तस्ना करार दिया गया है इन इलाकों में जहां पर ये वोटिंग का अमल होगा। तो हम इसके साथ साथ ये बताऊं कि जो 343 उम्मीदवार हैं, उनमें 238 का ताल्लुक जो है वो सियासी और मजहबी जमातों से, जबकि 105 उम्मीदवार आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे हैं। इसी तरह से जो बल्दियाती उम्मीदवार हैं, उनमें 9 खवातीन भी शामिल हैं, जबकि जो 42 वार्ड हैं उनमें 287 यानी 287 पोलिंग स्टेशन बनाए जाएंगे, जबकि 1115 पोलिंग बूथ बनाए जाएंगे। और इसी तरह से बल्दियाती उम्मीदवारों की इंतखाबी मुहिम जो गुज़िश्ता रोज खत्म हो गई थी, तो अब जो है वो कल यानी आज संडे के दिन जो है सुबह 8 बजे वोटिंग का अमल शुरू होगा। 6 जो वोटर्स हैं, उनकी तादाद जो है 4,66,000 से जायद है, जिनमें 2,44,000 से जायद मर्द हजरात और 2,22,000 से जायद खवातीन वोटर्स हैं। पीटीआई के उम्मीदवारों की अगर बात की जाए तो 41 कैंडिडेट्स हैं, जिसमें एक खातून भी शामिल हैं। इसी तरह से एक खातून समेत पीपल्स पार्टी के 40 उम्मीदवार हैं। और एमक्यू पाकिस्तान की बात की जाए तो उनके उम्मीदवारों की तादाद 31 है, जबकि पीएसपी के 27 उम्मीदवार इस मैदान में हिस्सा लेंगे। जमात इस्लामी की एक खातून समेत 36 उम्मीदवार हैं, जबकि तहरीक लब्बैक के एक खातून समेत 18 उम्मीदवार हैं। इसी तरह से मुस्लिम लीग फंक्शनल के 13 और अल्लाह अकबर तहरीक के 8 उम्मीदवार इस इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, जबकि एएनपी और एमएमए के एक उम्मीदवार जो है मैदान अमल में नजर आएंगे। जबकि सियासी मजहबी जमातों के जो उम्मीदवार हैं, उनमें 238 उम्मीदवारों में सिर्फ 4 खवातीन हैं, जबकि 105 जो आज़ाद उम्मीदवार हैं, उनमें खवातीन की तादाद 5, यानी कि आज़ाद उम्मीदवारों ने जो है आज़ाद उम्मीदवार हैं, उनमें खवातीन ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है इस इंतखाबात में। जबकि
کنٹونمنٹ کلسٹر کے جو 10 وارڈ ہیں اس میں امیدواروں کی تعداد 98 ہے. اور اسی طرح سے بات کی جائے تو یہ کنٹونمنٹ کا جو کلسٹر کا کنٹونمنٹ ہے یہ سب سے بڑا حلقہ ہے. اور اسی طرح سے فیصل کنٹونمنٹ کے 10 وارڈ میں سے 88 امیدوار ہیں. ملی کنٹونمنٹ کے 10 وارڈ میں امیدواروں کی تعداد 62 اور جبکہ کراچی کنٹونمنٹ کے علاقے میں 40 امیدوار ہیں. اور اسی طرح سے کورنگی کرک میں 49 جبکہ منوڑا کے 2 وارڈ پر 6 امیدوار ہیں. کنٹونمنٹ بورڈ کے بلدیاتی انتخابات کے سیکورٹی پلان کو بھی حتمی شکل دی جا چکی ہے. پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری پولیس اسٹیشن کے باہر اور اندر ہوگی. الیکشن کمیشن کے مطابق جو پولیس اسٹیشن ہیں ان کے اندر پولیس موجود ہوگی جبکہ سیکورٹی کے لیے باہر رینجرز کو تعینات کیا جائے گا. جبکہ کچھ جو پولنگ اسٹیشن جو کہ حساس اور انتہائی حساس ہیں وہاں پر اضافی سیکورٹی بھی لگائی جائے گی. اچھا شجاعت قریشی، یہ بھی بتائیے گا کہ امیدواروں کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے کل کیا ضابطۂ اخلاق جاری کیا ہے؟ دیکھیں، جو بات کی جائے ضابطۂ اخلاق کی تو امیدوار جو ہیں وہ اپنے موبائل کو استعمال نہیں کر سکتے ہیں. اسی طرح سے جو ووٹرز ہیں وہ موبائل کا استعمال اس پر پابندی عائد ہوگی. اوریجنل NIC یا پھر جو وہ ساتھ اپنا ووٹر لا سکیں گے. اسی طرح سے اگر ایکسپائرڈ NIC ہے تو بھی ووٹر اپنا ووٹ کاسٹ کر سکیں گے. اسی طرح سے کسی بھی ممنوع چیز کو لانے کی اجازت نہیں ہوگی اور نہ ہی ووٹ کی تصویر کھینچنے کی اجازت ہوگی. اچھا شجاعت، سیکیورٹی انتظامات کے حوالے سے ذرا اپڈیٹ کیجیے گا. دیکھیں، سیکورٹی کی بات کی جائے تو پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری کو تعینات کیا جا رہا ہے الیکشن کمیشن ڈے پر اور الیکشن کمیشن کی جانب سے. اور پولنگ اسٹیشن کے اندر پولیس موجود ہوگی جبکہ اسی طرح سے امن و امان کی صورتحال کو برقرار اور بحال رکھنے کے لیے پولنگ اسٹیشن کے باہر رینجرز کے اہلکار تعینات ہوں گے. اور جو سینسٹیو اور موسٹ سینسٹیو پولنگ اسٹیشنز ہیں وہاں پر اضافی نفری کو طلب کیا گیا ہے تاکہ امن و امان کی صورتحال کو بحال رکھا جا سکے. ہم نے دیکھا کہ الیکشن کیمپین کے دوران جو ہے PSP تحریک انصاف کا تصادم ہوا گلستان جوہر میں ریلی کے دوران. اور اسی طرح سے حیدرآباد میں بھی PSP اور MQ پاکستان کے کارکنان آمنے سامنے آئے. تو یہ صورتحال کیمپین کے دوران تو چلتی رہی لیکن الیکشن کمیشن اور قانون نافذ کرنے والے ادارے پر امید ہیں کہ آج کا جو الیکشن ڈے ہے وہ پرامن فضا میں مکمل ہوگا. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ شجاعت قریشی ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. شہر قائد میں 12 ستمبر کو ہونے والے انتخابات میں کل 8,73,955 رائے دہندگان اپنی رائے کا اظہار کریں گے. پاکستان پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی، MQM، پاکستان تحریک انصاف، پاک سرزمین پارٹی، مسلم لیگ اور دیگر سیاسی جماعتیں بھی میدان میں زور آزمائی کریں گی. منوڑا کنٹونمنٹ کی 2 نشستوں پر پیپلز پارٹی کو برتری حاصل ہے. فیصل کنٹونمنٹ بورڈز کے 10 وارڈز میں مختلف جماعتوں اور 88 آزاد امیدوار میدان میں ہیں. تاہم بیشتر وارڈز میں اصل مقابلہ مسلم لیگ نون، متحدہ قومی موومنٹ پاکستان اور تحریک انصاف کے امیدواروں کے مابین متوقع ہے. الیکشن کمیشن کے مطابق مجموعی طور پر فیصل کنٹونمنٹ کے 2,96,460 سے زائد آبادی کے لیے 10 وارڈز ہیں جبکہ گلشن اقبال، گلستان جوہر، ڈک روڈ اور نیشنل اسٹیڈیم کنٹونمنٹ ایریاز پر مشتمل ہے. کورنگی کنٹونمنٹ بورڈ کے 5 وارڈز میں مختلف جماعتوں اور 49 آزاد امیدوار میدان میں ہیں. تاہم بیشتر وارڈز میں اصل مقابلہ جماعت اسلامی، مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کے امیدواروں کے مابین متوقع ہے جبکہ 2 وارڈز میں MQM پاکستان کے امیدوار بھی مقابلے کی پوزیشن میں ہیں. الیکشن کمیشن کے مطابق 12 ستمبر کو ہونے والے بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے کورنگی کنٹونمنٹ بورڈ کی مجموعی طور پر 57,745 افراد کی آبادی کے لیے 5 وارڈز قائم کیے گئے ہیں. شہر قائد میں 12 ستمبر بات کریں گے کنٹونمنٹ بورڈ کے بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے ہی. آپ کو بتائیں کہ کراچی میں کنٹونمنٹ بورڈ کے انتخابات سیاسی گہما گہمی عروج پر پہنچ چکی ہے جبکہ وفاق نے کراچی پر نظر جما لی ہے. وفاقی وزراء نے کراچی میں اپنا ڈیرا بھی جما لیا. وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد، اسد عمر، فواد چودھری سمیت دیگر وزراء نے کراچی میں ڈیرے ڈال لیے.
मुल्क में इतवार को होने वाले कैंटोनमेंट बोर्ड्स के इंतखाबात में तैयारियां और सियासी गहमा गहमी उरूज पर पहुंच गई। कैंटोनमेंट बोर्ड्स के 42 वार्ड्स में मजमूई तौर पर 343 उम्मीदवार मैदान में उतरे हैं, जिनमें 238 का ताल्लुक सियासी और मजहबी जमातों से है, जबकि 105 उम्मीदवार आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे हैं। बल्दियाती उम्मीदवारों में 9 खवातीन भी शामिल हैं। 6 कैंटोनमेंट बोर्ड्स में हक राय दहिंदगान की तादाद 4,66,695 है, जिनमें 2,44,317 मर्द और 2,22,198 खवातीन वोटर्स हैं। पीटीआई के उम्मीदवारों की तादाद 41 है, जिनमें 1 खातून भी शामिल हैं, जबकि पीपल्स पार्टी ने 1 खातून समेत 40 उम्मीदवार खड़े किए हैं। एमक्यूएम पाकिस्तान के उम्मीदवारों की तादाद 31 है और पीएसपी के 27 उम्मीदवार इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। जमात इस्लामी की 1 खातून समेत 36 उम्मीदवार मैदान में हैं। तहरीक लब्बैक की 1 खातून समेत 18 उम्मीदवार मौजूद हैं। मुस्लिम लीग फंक्शनल ने 13 उम्मीदवार खड़े किए हैं। 8 बल्दियाती उम्मीदवारों का ताल्लुक अल्लाह अकबर तहरीक से है। एएनपी और एमएमए के 1-1 उम्मीदवार इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। सियासी और मजहबी जमातों के 238 उम्मीदवारों में सिर्फ 4 खवातीन शामिल हैं। 105 आजाद उम्मीदवारों में 5 खवातीन भी मौजूद हैं। क्लिफ्टन कैंटोनमेंट के 10 वार्ड्स में उम्मीदवारों की तादाद 98 है। वोटर्स के एतबार से क्लिफ्टन कैंटोनमेंट सबसे बड़ा हलका है। फैसल कैंटोनमेंट के 10 वार्ड्स में से 88 उम्मीदवार इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। मलीर कैंटोनमेंट के 10 वार्ड में उम्मीदवारों की तादाद 62 है। 40 उम्मीदवारों का ताल्लुक कराची कैंटोनमेंट बोर्ड से है। कोरंगी क्रिक कैंटोनमेंट में 49 उम्मीदवार इलेक्शन लड़ रहे हैं। मनोड़ा कैंटोनमेंट के 2 वार्ड पर सिर्फ 6 उम्मीदवार मैदान में हैं। इंतखाबात वाले दिन के लिए 42 वार्ड्स में 287 पोलिंग स्टेशन और 1115 पोलिंग बूथ बनाए गए हैं। कैंटोनमेंट बोर्ड के बल्दियाती इंतखाबात के सिक्योरिटी प्लान को हतमी शक्ल दे दी गई है। अमन और अमान के कयाम के लिए पुलिस के अलावा रेंजर्स भी मौजूद होगी। बल्दियाती उम्मीदवारों की इंतखाबी मुहिम आज रात 12 बजे खत्म हो जाएगी। तो दूसरी जानिब आपको बताएं कि कराची में कंटोनमेंट बोर्ड्स के इंतखाबात आज होंगे, जबकि पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में कंटोनमेंट क्यों और कब वजूद में आया, कंटोनमेंट बोर्ड कैसे काम करता है और इसके इंतखाबात का तरीक़ेकार क्या है, इस बारे में देखते हैं शुजात कुरैशी की खुसूसी रिपोर्ट। जैसे शहर और देहात की ज़मीनों का इंतज़ाम बल्दियाती इदारों के पास होता है, बिल्कुल उसी तरह मिलिट्री लैंड का निज़ाम कंटोनमेंट बोर्ड चलाते हैं। मुल्क में इनकी तादाद 44 है, जिनमें से 6 कराची में है। कराची मुल्क का सबसे पहला शहर है जहां 1842 में बरतानवी फौज ने कंटोनमेंट बोर्ड कायम किया, जिसे कराची कंटोनमेंट बोर्ड का नाम दिया गया। फिर वक्त के साथ साथ कराची फैला तो 1903 में मनोड़ा कंटोनमेंट, 1950 में फैसल कंटोनमेंट, 1941 में मलीर कंटोनमेंट, 1968 में कोरंगी कंटोनमेंट और 1983 में क्लिफ्टन कंटोनमेंट बोर्ड का कयाम अमल में आया। कंटोनमेंट बोर्ड्स का बुनियादी काम दिफाई मकासद से मुतालिक जमीन की देखभाल है। उनमें कमर्शियल मकासद के लिए मुख्तस एरिया को क्लास 2 कहते हैं, जहां गैर सरकारी तामीरात और रिहायशी और कारोबारी सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल होने वाली जमीन की देखभाल भी शामिल है। यह निज़ाम सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी का इम्तिजाज है, जिसमें सरबराही सरकारी अफसरान करते हैं, जबकि प्लानिंग में मुंतखब नुमाइंदे भी अपना किरदार अदा करते हैं। कंटोनमेंट बोर्ड्स के इलेक्शन भी हर 4 साल बाद होते हैं। बल्दियाती नुमाइंदों की तरह कंटोनमेंट बोर्ड के मुंतखब नुमाइंदों की जिम्मेदारी भी वही है, यानी तामीराती कवानीन पर अमल कराना, पानी की नकासी और फराहमी, सड़कों की तामीर, सफाई सुथराई और सेहत की सहूलतें फराहम करना। कंटोनमेंट बोर्ड के 2015 में होने वाले आखिरी इंतखाबात का जायजा लें तो एमक्यूएम ने 14, मुस्लिम लीग नून ने 5, पीपल्स पार्टी और पीटीआई ने 3-3, जमात इस्लामी ने 1 और 5 आजाद उम्मीदवार मुंतखब हुए थे। इलेक्शन कमीशन सिंध के मुताबिक इस बार 10 नशिस्तों के इजाफे के साथ क्लिफ्टन कंटोनमेंट के 10, फैसल कंटोनमेंट बोर्ड के 10, कराची कंटोनमेंट के 5, मलीर कंटोनमेंट के 10, मनोड़ा कंटोनमेंट के 2 और कोरंगी कंटोनमेंट के 5 वार्ड्स में इलेक्शन होगा। मजमूई तौर पर 486 उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं और 12 सितंबर को 4 लाख से जायद वोटर्स हक राय दही का इस्तेमाल करेंगे। शुजात कुरैशी, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। तो दूसरी जानिब आपको ये भी बताएं कि वफाकी हुकूमत ने नई मरदमशुमारी कराने का ऐलान कर दिया है। इंतखाबात 2023 नई मरदमशुमारी के तहत कराने का ऐलान किया है। तारीख में पहली बार टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए मरदमशुमारी की जाए। तमाम स्टेक होल्डर्स को भी शामिल रखा जाएगा, जबकि नई मरदमशुमारी 18 माह में मुकम्मल होगी। वफाकी वजीर असद उमर कहते हैं कि कराची की मरदमशुमारी बहुत देरीना मसला रहा। सिंध हुकूमत ने मरदमशुमारी का सारा डाटा जमा किया और फिर खुद ही उस डाटा के मुताबिक एहतजाज किया।
और अब कुछ तस्करा करेंगे सिंध के वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह के बयान का। आपको बताएं कि सिंध के वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह कहते हैं कि मर्दमशुमारी बल्दियाती इंतखाबात रोकने का बहाना नहीं। उन्होंने भी कहा कि पीपल्स पार्टी बल्दियाती इंतखाबात कराने को तैयार है। मर्दमशुमारी नहीं होगी तो NFC अवार्ड की तकसीम कैसे होगी। और अब खबर शामिल करेंगे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के रहनुमा सेनेटर फैसल सब्जवारी के हवाले से। आपको बताएं कि MQM पाकिस्तान ने वफाकी हुकूमत की जानिब से 2023 में मर्दमशुमारी कराने के ऐलान को अपनी कामयाबी करार दे दिया है। सेनेटर फैसल सब्जवारी कहते हैं कि MQM के कहने पर तहरीक इंसाफ ने नई मर्दमशुमारी 2023 में कराने की मंजूरी दी है। यकीनी बनाया जाए कि किसी की ईमा पर शहरियों की गिनती में तब्दीली नहीं की जाएगी। और साथ ही साथ आपको बताएं कि अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं कि सिंध हुकूमत बार बार वही करती है जो कराची वालों से दुश्मनी का काम है। उन्होंने भी कहा कि जाली मर्दमशुमारी भी हिसाब से कराची का फंड खाया जाता है। सिंध हुकूमत अंदरून सिंध के स्कूलों की मुरम्मत की मद में भी पैसे खा रही है। बल्दियाती इंतखाबात की बजाय एडमिनिस्ट्रेटर लगा दिया जाता है। पीपल्स पार्टी बल्दियाती इंतखाबात क्यों नहीं कराती। बल्दियाती टैक्स सिंध हुकूमत बिजली के बिलों में लेना चाहती है कि इलेक्ट्रिक पहले ही गरीब की कमर तोड़ रहा है। अवाम मजीद टैक्स हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकती। कराची में बल्दियाती टैक्स की बिजली के बिलों में वसूली शहर में कब्रिस्तान पर कब्जों और कंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात के हवाले से इदारा नूरुल हक में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान ने कहा कि सिंध हुकूमत कराची की आवाम से दुश्मनी कर रही है। बल्दियाती टैक्स की मद में गरीब आवाम के साथ ज्यादती की जा रही है। नेमतुल्लाह खान के दौर में कोई टैक्स नहीं लिया जाता था। सिंध हुकूमत पे दर पे वो इक़दाम कर रही है जो कराची के अवाम से दुश्मनी के तौर पर देखे जा रहे हैं। और अभी इन्होंने ये फैसला किया है कि कराची के कब्रिस्तानों के लिए एक अथॉरिटी बना दी जाएगी और वो फिर बराह रास्त सूबाई हुकूमत कब्रिस्तानों को हैंडल करेगी, कंट्रोल करेगी। कंजर्वेंसी चार्जेस को उन्होंने कहा है कि हम बिजली के बिलों में लेना शुरू करेंगे। हम ये बता देना चाहते हैं कि नेमतुल्लाह खान साहब जब सिटी के नाजिम थे तो उन्होंने अपने पूरे अरसे में कोई एक भी नया टैक्स नहीं लगाया था। बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से बात करते हुए हाफिज नईमुर रहमान ने कहा कि सिंध सरकार सूबे में बल्दियाती इंतखाबात कराने के बजाय एडमिनिस्ट्रेटर लगा रही है। पीपल्स पार्टी इंतखाबात के हक में क्यों नहीं है। कि जो सिंध हुकूमत है वो कराची के लिहाज से एक बहुत वाज़ेह ज़हन रखती है। उसने बजाय इसके कि वो बाइख्तियार शहरी हुकूमत का एक लाती है, जमहूरियत की राग लाते हैं, लेकिन जो जमहूरियत की बुनियाद है लोकल बॉडीज़ वहाँ पर इख्तियारात मुंतकिल नहीं करते। और बजाय इसके कि वो बल्दियाती इंतखाबात मुनक़िद कराएं, बल्दियाती इंतखाब तो नहीं करा रहे, एडमिनिस्ट्रेटर का तकर्रुर कर रहे हैं। और अब तमाम डिस्ट्रिक्ट में भी अपनी मर्जी के एडमिनिस्ट्रेटर लगा दिए, अपनी मर्जी का अमला लगा दिया है। और नाम सामने ऊपर एक मुर्तज़ा वहाब साहब का होगा चेहरा, और सारा धंधा वडेरा शाही के मुताबिक चलेगा। और करप्शन है, लूटमार है, और उसकी पेनिट्रेशन बढ़ाते चले जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी बल्दियाती इंतखाबात क्यों नहीं करवा रही। हाफिज नईमुर रहमान का हुकूमत से मुतालबा करते हुए मजीद कहना था कि बिजली के बिलों में बल्दियाती टैक्स का फैसला वापस लिया जाए, वरना हम आवाम के साथ मिलकर बिल अदा नहीं करेंगे कि इलेक्ट्रिक पहले ही खून निचोड़ रही है। आवाम मजीद बोझ बर्दाश्त नहीं करेगी। और अब कुछ बात करेंगे वफाकी वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सैयद अमीनुल हक के हवाले से। आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर IT सैयद अमीनुल हक कहते हैं कि सिंध हुकूमत शहरियों के हुकूक का इस्तेहसाल कर रही है। उन्होंने मज़ीद कहा कि सिंध में कोई एक यूनियन कौंसिल ऐसी नहीं कि जिसे मॉडल UC कहा जा सके। सैयद अमीनुल हक का यह भी कहना था कि सिंध में जमहूरियत के नाम पर बदतरीन आमरीत नाफिज है। कराची के अवाम सवाल करते हैं कि सिंध हुकूमत कहाँ तरक्याती काम करवा रही है। तो दूसरी जानिब आपको बताएं कि टैक्स की कलेक्शन पर वफाकी हुकूमत और सिंध हुकूमत आमने सामने आ गई। आपको बताएं कि इलेक्ट्रिक के बिल में KMC के टैक्स की कलेक्शन से वफाकी हुकूमत ने साफ इनकार कर दिया, जबकि बिजली के बिल के जरिए KMC के टैक्स को वसूल करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। वफाकी वज़ीर असद उमर ने वाज़े कर दिया, गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का टैक्स की वसूली के लिए कोई और तरीक़ेकार इख्तियार करने की तजवीज़। कहते हैं कि बिलों में टैक्स की वसूली से आवाम पर इजाफी बोझ पड़ेगा।
اور اب کچھ بات کریں گے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کے حوالے سے، جن کا کہنا ہے کہ کراچی میں نالوں کی صفائی کا کام تیزی سے جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے یہ بھی کہا کہ کراچی ڈیولپمنٹ پیکج کے بیشتر منصوبوں پر پیش رفت ہو چکی ہے، جبکہ ڈی ایم سی ٹیکس جمع کرنے سے شہر میں کام کرنے میں آسانی ہوگی۔ پیش رفت کر چکا ہے۔ جو بڑے 3 نالے تھے ان کی صفائی تھرو ایف ڈبلیو اور این ایل سی فیڈرل گورنمنٹ کر رہی تھی۔ اس کے علاوہ جو 500 سے زائد چھوٹے نالے ہیں ان کی صفائی کا کام جاری ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جو پچھلے دنوں بارشیں ہوئی تھیں، ایک کلیکٹیو ایفرٹ کی وجہ سے کچھ بہتر شہر میں کنڈیشن رہی۔ خیر اس سال بارش بھی اس حساب سے نہیں ہوئی تھی جو پچھلے سال ریپڈ بارش ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ باقی جو سکیمز تھیں وہ اس پیکج کے اندر ان سب پہ کچھ سکیمز اے ڈی پی میں ہیں، انشاءاللہ تعالی ہم انوگریٹ کریں گے کچھ دنوں بعد۔ جو ہاکس پے کی طرف روڈ جا رہا ہے اس پہ جو بڑا پروجیکٹ ہے، باقی تو پروجیکٹس کافی ہم نے، میں نام نہیں لوں گا، جو سارے بتا چکا ہوں پہلے بھی کہ جو پچھلے 3-4 سال میں وہ کنٹینیوس ہے، پچھلے 1 سال سے نہیں، 5-6 سال سے جب سے کراچی کی لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بہتر ہوئی ہے اس وقت سے وہ ڈیولپمنٹ کی طرف فوکس ہو گیا ہے۔ ہم نے جیسے گورنر صاحب نے بتایا اورنج لائن کا کام بھی مکمل ہو چکا ہے، اور وہ ہم گرین لائن کے ساتھ مل کے ان بسز کو، تاکہ وہ انٹیگریٹڈ سسٹم ایک چلے گا۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کا ٹیکس کی وصولی کے حوالے سے رد عمل سامنے آ گیا۔ ان کا کہنا ہے کہ خدارہ کے ایم سی کے معاملات میں روڑے نہ اٹکائے جائیں۔ مرتضی وہاب کا رد عمل، مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ کے ایم سی نیک نیتی سے پیروں پر کھڑا ہونے کی کوشش کر رہی ہے۔ میرے شہر میں صرف برائی نہیں اچھائی بھی ہے۔ مرتضی وہاب نے یہ بھی کہا کہ الیکٹرک کے ذریعے میونسپل ٹیکس کی وصولی سے مسئلہ ان لوگوں کو ہے جن کی اپنی چوریاں پکڑی جائیں گی، جبکہ ماضی میں شہر کی تعمیر و ترقی میں وفاقی اداروں نے بھی حصہ ڈالا، اب بھی ان اداروں کو ایسا کرنا چاہیے۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب سے جرمنی کے سفیر اور کونسل جنرل نے بلدیہ عظمی کراچی کے مرکزی دفتر میں ملاقات کی۔ اس موقع پر مرتضی وہاب نے وفد کے ہمراہ کونسل ہال کا دورہ کیا اور وفد کو کراچی کی تہذیب سے بھی آگاہ کیا۔ بیرسٹر مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ خدارہ کے ایم سی کے معاملات میں روڑے نہ اٹکائیں۔ اسد عمر اور علی زیدی نے کے الیکٹرک کے بل کے ساتھ کے ایم سی کے ٹیکس کی وصولی کی مخالفت کی ہے۔ کے ایم سی کے معاملات پر تنقید کرنے والوں سے کہوں گا کہ اس ادارے کو اپنے پیروں پر کھڑا ہونے دیں۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وہ کے ایم سی جو کہ اپنے پیروں پر کھڑی نہیں ہو پاتی ان کے سیاسی ایشوز کی وجہ سے، وہ اگر کے ایم سی پہلی بار کوشش کر رہی ہے کہ اپنے پیروں پر کھڑا ہو، کسی سے بھیک نہ مانگے، آج اگر کے ایم سی یہ کہہ رہی ہے کہ ہم اپنا حق، اپنا قانونی آئینی حق لیں گے، ٹرانسپیرنٹ طریقے سے لیں گے، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کوئی نیا ٹیکس لگا رہے ہیں۔ سابق میئر کراچی وسیم اختر کو کڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے مرتضی وہاب نے کہا کہ وسیم اختر کے پاس ٹیکس لگانے کا اختیار تھا مگر نیت نہیں تھی۔ میونسپل یوٹیلیٹی ٹیکس کے ایم سی کا قانونی حق ہے، آج یہ لوگوں کو نیا ٹیکس لگ رہا ہے، یہ کیسا دوہرا معیار ہے؟ کے ایم سی بھیک نہیں اپنا حق مانگ رہی ہے۔ کراچی کے انفراسٹرکچر میں سیاسی جماعتوں کی مداخلت کے سبب خرابیاں آئیں۔ اس سے قبل بارشوں کے دنوں میں میئر سڑکوں پر نظر نہیں آتا تھا۔ پوچھیں وسیم اختر صاحب سے جا کے کیا ایم یو سی ٹی ان کے زمانے میں نہیں لگا ہوا تھا؟ پوچھیں ان سے کیا انہیں 21-22 کروڑ روپے اکٹھا نہیں کیے؟ پوچھیں باقی ایم کیو ایم کے دوستوں سے کیا انہوں نے یہ کام نہیں کیا؟ یہ کیسا دوہرا معیار ہے؟ اسد عمر صاحب کو خوش ہونا چاہیے تھا کہ کے ایم سی وفاقی حکومت کے پاس پیسے مانگنے کے لیے نہیں آ رہی۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی کا کہنا تھا کہ کے ایم سی اپنا قانونی حق نافذ کر رہی ہے، یہ پیسہ میری جیب میں نہیں کے ایم سی کے اکاؤنٹ میں جائے گا۔ میونسپل یوٹیلیٹی ٹیکس کی تمام وصولی ویب سائٹ پر جاری کی جائے گی۔ تو دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے رہنما خواجہ زار الحسن کا ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کے بیان پر رد عمل سامنے آ گیا۔ انہوں نے مرتضی وہاب کو ٹویٹر والے بابو قرار دے دیا۔ آپ کو بتائیں کہ خواجہ زار الحسن کہتے ہیں کہ ٹویٹر بابو ہر روز ایم کیو ایم پر تنقید کر کے اپنی نااہلی کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ کراچی والے پیپلز پارٹی کی کراچی دشمنی اور کراچی کے خلاف نیت اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ کراچی کے شہریوں کو مزید لوٹنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ شہری سندھ کی عوام پر جب بھی ظلم کیا جائے گا آہنی دیوار ثابت ہوں گے۔
اور ابھی آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے کراچی کے شہریوں کو خوشخبری سنا دی. ان کا کہنا ہے کہ گرین لائن بس اکتوبر میں چلے گی. اگلے 1 ماہ میں بقیہ کام بھی مکمل ہو جائیں گے. وفاقی وزیر اسد عمر نے یہ بھی کہا کہ گرین لائن پروجیکٹ کے لیے 40 بسیں اگلے ہفتے تک کراچی کی بندرگاہ پہنچ جائیں گی. اس منصوبے کے لیے ڈرائیور بھرتی کیے جائیں گے. اکتوبر کے آخر تک گرین لائن کھول دی جائے گی. وزیر اسد عمر کراچی کے 5 بڑے منصوبوں کی تکمیل اور ان کے شروع ہونے کی نوید لے آئے. وفاقی وزیر پورٹ علی سیدی کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ وفاق کراچی میں 5 بڑے منصوبے مکمل کرنے جا رہی ہے جس کا افتتاح وزیر اعظم عمران خان کریں گے. کراچی میں مردم شماری کا دوبارہ فیصلہ کر لیا ہے. وہ 5 بڑے منصوبے جو اس کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کے اندر وفاق کی ذمہ داری تھی، یہ پروجیکٹ جو ہے اس کی گراؤنڈ بریکنگ انشاءاللہ تعالی ستمبر کے ماہ کے اندر ہی 30 ستمبر سے پہلے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کراچی آئیں گے اور اس کا جو انفراسٹرکچر والا جو حصہ ہے اس پروجیکٹ کا اس کا افتتاح کر دیں گے سارے پروجیکٹ کا. اسد عمر نے کہا کہ مردم شماری کراچی کا دیرینہ مسئلہ ہے. وفاق نئے اور جدید انداز میں مردم شماری کرنے جا رہا ہے. 40 بسیں اگلے ہفتے تک کراچی کی بندرگاہ پہنچ جائیں گی اور اکتوبر کے آخر تک عوام کے لیے گرین لائن کھول دی جائے گی. بلدیاتی انتخابات جو ہیں وہ تو فی الحال سندھ حکومت کرانے کو تیار نہیں ہے. انہوں نے ایک پوزیشن لی ہے کہ جب تک مردم شماری جو ہے وہ نئی نہ ہو جائے اس وقت تک ہم نہیں کرائیں گے. امید یہ ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے اسی کو آرڈر کرنا پڑے گا. وفاقی وزیر کا مزید کہنا تھا کہ الیکٹرک کسی صورت کے MC ٹیکس وصول نہیں کرے گی. اس حوالے سے وفاقی وزیر توانائی حماد اظہر سے بات ہو چکی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتائیں کہ شہر قائد میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی ہدایت پر غیر قانونی تجاوزات کے خلاف تابڑ توڑ کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ ساتھ ہی ساتھ گرینڈ آپریشن بھی جاری ہے. کراچی میں برساتی نالوں کو ماڈل نالہ بنانے کے لیے گرینڈ آپریشن اپنے آخر مراحل میں داخل ہو گیا. آپ کو بتائیں کہ گجر نالہ آپریشن کے متاثرین میں امدادی چیکس تقسیم کرنے کا سلسلہ بھی جاری ہے. سینئر ڈائریکٹر بشیر صدیقی کہتے ہیں کہ متاثرین گجر نالہ کو امدادی رقوم کی فراہمی سے متاثرین کی مشکلات میں کمی آئے گی. گجر نالہ کراچی کو ماڈل نالہ بنانے کے لیے کئی ماہ سے جاری آپریشن اختتامی مراحل میں داخل ہو گیا. گجر نالے کے مختلف مقامات پر KMC اینٹی انکروچمنٹ کا عملہ روزانہ کی بنیاد پر انہدامی کارروائیوں میں مصروف عمل ہے، جبکہ دیگر ادارے بھی ماڈل برساتی نالہ منصوبے کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. بلدیہ عظمی کراچی کے سینئر ڈائریکٹر لینڈ اینٹی انکروچمنٹ بشیر صدیقی نے ڈائریکٹر کچی آبادی مظہر خان کے ہمراہ گجر نالہ اور اورنگی نالے کا دورہ کر کے وہاں جاری انہدامی کارروائیوں کا جائزہ لیا اور آپریشن ٹیم کو ضروری ہدایت بھی جاری کی. اس موقع پر سینئر ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ سیل بشیر صدیقی اور سینئر ڈائریکٹر کچی آبادی مظہر خان نے گجر نالہ متاثرین میں امدادی چیک بھی تقسیم کیے. بشیر صدیقی کا کہنا تھا کہ متاثرین گجر نالہ کو امدادی رقوم کی فراہمی سے متاثرین کی مشکلات میں کمی آئے گی. متاثرین کو امدادی رقوم کی فراہمی مرحلہ وار کی جا رہی ہے. متاثرین گجر نالہ نے امدادی چیکس کی فراہمی پر سندھ حکومت، محکمہ انسداد تجاوزات اور محکمہ کچی آبادی کے افسران کا شکریہ بھی ادا کیا. اور ابھی ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتائیں کہ بلدیہ عظمی کراچی ایکشن میں آ گئی. کراچی کی عوام ہو جائے ہوشیار. کراچی میں سڑکوں پر اپنی ناکارہ گاڑیاں کھڑی کر کے بھول جانے والے شہری ہوشیار ہو جائیں. بلدیہ عظمی کراچی کے محکمہ انسداد تجاوزات سیل نے شاہراہوں اور فٹ پاتھ پر عرصہ دراز سے کھڑی گاڑیوں کو ضبط کرنے کا فیصلہ کر لیا. سڑکوں پر کھڑی ناکارہ گاڑیوں کے خلاف ضلع جنوبی سے کریک ڈاؤن کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا. سینئر ڈائریکٹر بشیر صدیقی کہتے ہیں کہ سڑکوں پر کھڑی ناکارہ گاڑیاں ٹریفک کی روانی میں خلل کا باعث بنتی ہیں. کباڑ کا منظر پیش کرنے کی وجہ سے شہر کی خوبصورتی پر بھی بدنما داغ ہے. کراچی کی اہم ترین شاہراہوں اور فٹ پاتھ پر کھڑی خراب گاڑیوں کے مالکان اپنی گاڑیاں خود ہٹا لیں، نہیں تو ضبط کر لی جائیں گی. بلدیہ عظمی کراچی کے محکمہ اینٹی انکروچمنٹ سیل نے شہر بھر میں سڑکوں پر کھڑی ناکارہ گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا آغاز کر دیا. سینئر ڈائریکٹر لینڈ اینٹی انکروچمنٹ بشیر صدیقی کی نگرانی انسداد تجاوزات کے عملے نے جبلی مارکیٹ اور اطراف میں سڑکوں اور فٹ پاتھ پر عرصہ دراز سے کھڑی ناکارہ گاڑیاں ضبط کر لیں. صدر کوآپریٹو مارکیٹ ڈرگل چورنگی کے اطراف بھی اینٹی انکروچمنٹ کے عملے نے تجاوزات کے خاتمے
کے لیے کارروائیاں کی، جس کے دوران سڑکوں اور فٹ پاتھ پر رکھا گیا سامان، اسٹالز اور کیبن ضبط کر لیے گئے۔ کارروائی کے دوران دکانوں کے آگے بنائے گئے چبوترے بھی مسمار کر دیے گئے۔ سینئر ڈائریکٹر بشیر صدیقی کا کہنا تھا کہ سڑکوں پر کھڑی ناکارہ گاڑیاں ٹریفک کی روانی میں خلل کا باعث بنتی ہیں، جبکہ کباڑ کا منظر پیش کرنے کی وجہ سے شہر کی خوبصورتی پر بھی بدنما داغ ہیں۔ شہریوں کو سہولیات فراہم کرنے میں بلدیہ عظمی کراچی کا محکمہ انسداد تجاوزات اپنا کردار ادا کرتا رہے گا۔ اور ابھی آپ کو افسوسناک خبر دیں گے کراچی کے علاقے نارتھ ناظم آباد کے بلاک 20 سے۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی میں سخت گزیدگی کے واقعات میں ہوش ربا اضافہ دیکھنے کو سامنے آیا۔ اسی حوالے سے بتائیں کہ نارتھ ناظم آباد بلاک بی میں آوارہ کتوں نے 2 بچوں سمیت 3 افراد کو زخمی کر دیا، جبکہ زخمیوں کو اسپتال منتقل کر کے علاقہ مکین خوف و ہراس کا شکار ہے۔ کراچی میں سخت گزیدگی کے واقعات میں اضافہ، آوارہ کتوں نے 2 بچوں سمیت 3 افراد کو زخمی کر دیا، اسپتال منتقل کر دیا گیا، جبکہ علاقہ مکین خوف کا شکار ہو گئے۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد۔ آپ رہیے بلدیاتی خبروں کے ساتھ۔ ویلکم بیک۔ خبروں کے سلسلے کو اسی طرح آگے بڑھائیں گے اور ابھی آپ کو بتائیں کہ صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر ساجد جوکیوں نے پیپری قبرستان کا دورہ کیا اور قبرستان کی ناقص صورتحال اور صفائی ستھرائی نہ ہونے پر سخت برہمی کا اظہار کیا۔ ڈپٹی کمشنر ملیر گھور علی لغاری اور ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل کراچی نور حسن جوکیوں کے ہمراہ پیپری قبرستان کا دورہ کرتے ہوئے صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر محمد ساجد جوکیوں نے کہا کہ ضلع انتظامیہ کے ساتھ ساتھ قبرستان کے ساتھ رہائش پذیر افراد کی نااہلی کی وجہ سے قدیمی قبرستان تباہ ہو رہا ہے۔ قبرستان سے پانی کی نکاسی اور قبرستان کے ساتھ گزرنے والی سیوریج لائنوں کی پھر سے تنصیب کی جائے، جبکہ لائن کی مرمت اور قبرستان کے اندر سے بنایا ہوا رستہ بند کر کے گیٹ لگانے کے ساتھ ساتھ 1 ہفتے کے اندر قبرستان کو بہتر بنایا جائے۔ دوبارہ دورہ کروں گا، کوتاہی کی صورت میں کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی برائے ڈسٹرکٹ ویسٹ علی احمد خان نے کہا ہے کہ ڈسٹرکٹ ویسٹ کا سب سے بڑے مسئلہ پانی کا ہے، جبکہ کوشش کر رہے ہیں کہ پانی کے مسئلے کو جلد سے جلد حل کر لیں۔ ہب پمپنگ اسٹیشن کے دورے کے موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی برائے ڈسٹرکٹ ویسٹ علی احمد خان نے کہا کہ چیئرمین بلاول بھٹو اور وزیر اعلیٰ سندھ کے ویژن کے مطابق ڈسٹرکٹ ویسٹ کی عوام کو بنیادی ضروریات کی فراہمی ہماری ترجیحات میں شامل ہے۔ ڈسٹرکٹ ویسٹ کا سب سے بڑا مسئلہ پانی ہے۔ عوام کو پانی کی فراہمی کو ممکن بنانے کے لیے ادارہ فراہمی نکاسی آب اور الیکٹرک سپلائی کے افسران سے ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ہب پمپنگ اسٹیشن کی جلد بحالی سے ڈسٹرکٹ ویسٹ تمام علاقوں میں پانی کی جلد فراہمی ممکن ہو سکتی ہے۔ اس موقع پر افسران اور انجینئرز کو ہدایت کی کہ پمپنگ اسٹیشن پر موجود پمپ اور الیکٹرک بجلی کی فراہمی میں موجود کمی پر توجہ مرکوز کرے۔ ڈسٹرکٹ ویسٹ بالخصوص ویسٹ کی عوام کو پینے کے صاف پانی کی فراہمی آپ دونوں اداروں کے اشتراکی عمل سے ہی ممکن ہے۔ اس عمل کو ممکن بنانے میں جہاں بھی ہماری ضرورت ہو ہمیں آگاہ کریں۔ ہم ہر سطح پر آپ کے شانہ بشانہ موجود ہیں اور ہر اس عمل پر آپ کے ساتھ موجود ہیں جس سے عوامی مسائل کا خاتمہ ممکن ہو سکے۔ واٹر سپلائی اور الیکٹرک سپلائی کے ذمہ داران افسران بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ آپ کو بتائیں کہ میونسپل کمشنر بلدیہ غربی اشفاق احمد ملا نے کہا ہے کہ بلدیاتی وسائل کی بہتر انداز میں فراہمی اور صحت کے حوالے سے حکومت سندھ نے مثالی اقدامات کیے ہیں، جبکہ ہماری حدود میں جو صحت کے مراکز ہیں ان میں سروسز کو بہتر بنانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ چیف آفیسر ضلع کونسل کراچی ایاز حمید اللہ بلوچ اور دیگر افسران کے ہمراہ ہینڈز کے آفس کے دورے پر موقع پر ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل کراچی نور حسن جوکیوں نے کہا کہ صحت سے وابستہ سہولیات کی فراہمی پر شہری کا بنیادی حق ہے، جبکہ حکومت سندھ نے مختلف امراض کے بڑے اسپتال تعمیر کیے جس سے ملک بھر کی عوام مستفید ہو رہی ہے۔ صحت کے حوالے سے حکومت سندھ نے مثالی اقدامات کیے۔ ہماری حدود میں جو صحت کے مراکز ہیں ان میں سروسز کو بہتر بنانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں کچھ ڈسپنسریوں کو NGOs کے تعاون سے چلایا جائے گا جہاں مشترکہ کاوشوں سے اہلیان کو خدمات فراہم کی جائیں گی۔ ضلع کونسل میں زیادہ تر محنت کش طبقہ آباد ہے جو نجی اسپتال میں علاج کی دسترس نہیں رکھتے۔ اس عمل کو مد نظر رکھتے ہوئے یہاں کا ہر ذمہ دار اپنے فرائض کو ادا نہیں کر رہا، جبکہ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ سندھ سلمان عبداللہ مراد بھی متواتر صحت مراکز کا دورہ کر کے وہاں پر
सहूलियात का जायजा ले रहे हैं। इस मौके पर मौजूदीन इलाका के वफ़द ने एडमिनिस्ट्रेटर जिला कौंसल नूर हसन जोकियों को बताया कि आपकी हर सिमत में खिदमाती मसाइल हैं, जबकि लेकिन मेमन गोट और गडाप में नादरा ऑफिस आवाम से बदसलूकी कर रहा है। मकामी अफराद को कागजात के नाम पर ब्लैकमेल किया जाता है, जो नाइंसाफ़ी है। आपकी हुदूद है तो इस जानिब भी तवज्जो दें। चीफ ऑफिसर अयाज हमीदुल्लाह बलोच ने वफ्द को यकीन दहानी कराई कि हम उस तरफ ज़रूर तवज्जो देंगे। इत्तलात और शिकायत ऐसी ही मौसूल हो रही हैं, इस सिलसिले में हम अपनी जिम्मेदारी पूरी करेंगे। और साथ ही साथ आपको बताएं कि इंटेलेक्चुअल फोरम ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन मोहम्मद असलम खान कहते हैं कि मुल्क की मईशत का पहिया चलाने वाले शहर कराची को उसके जायज़ हुकूक दिए बगैर तरक्की मुमकिन नहीं। उन्होंने कहा कि सियासी जमातों को सियासत से बालातर होकर कराची के मसाइल अब हल करना होंगे। इंटेलेक्चुअल फोरम ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन मोहम्मद असलम खान की ज़ेर सदारत जनरल बॉडी का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें कराची के मसाइल और उनके हल के लिए सिफारिशात पर गौर किया। इजलास से खिताब में चेयरमैन इंटेलेक्चुअल फोरम ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन मोहम्मद असलम खान ने कहा कि कराची के मसाइल सिर्फ संजीदा कोशिशों से ही हल हो सकते हैं, जिसके लिए सियासी जमातों और हुकूमतों को अपनी गैर जानिबदाराना किरदार अदा करने की ज़रूरत है। सियासी जमातों को सियासत से बालातर होकर कराची के मसाइल हल करना होंगे। मोहम्मद असलम खान का कहना था